پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیں جانا گزشتہ جو جماعت سے ہم جن جن واقعات کو ہم نے سنا ان واقعات کے بعد کیا ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے حوالے سے ہم آگے کی باتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے حق کہنے اور آپ کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم نے سنا تھا کہ دائے رحمہ جو کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو گود میں لے کر خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے آئے. طواف کرنے کے بعد دائی حلیمہ نے جو چیز اصل میں بتائی وہ یہ تھی کہ حجر اسود کا غسل جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر دائی حلیمہ لینے کے لیے گئی تو پتھر خانہ کعبہ سے نکل کر آقا علیہ السلام کی لمحہ مبارک کے قریب آ کر بولا حضور کو وہ بوسہ دے رہا. حضور نے اسے بوسہ نہیں دیا, وہ حضور کو بوسہ دے کر خود کو شرف عطا کر رہا تھا. اب یہاں ایک بات قابل توجہ ہے کہ کشش صف نے آسانی سے اس بات کو تسلیم کر کے یا نکل کر نظریہ ہے کہ جب کسی چیز کو اوپر پھینکا جائے تو جتنی طاقت سے وہ اوپر جاتی ہے اتنی ہی طاقت سے بلکہ اس سے بڑھ کر وہ نیچے آتی ہے. ایکشن ٹو ریشن. نیوٹن کا نظریہ تھا, ایک مرتبہ وہ کسی درخت کے نیچے بیٹھا تھا, کوئی پھل اوپر سے نیچے ملا, وہ حیرت میں پڑا کہ یہ پھل اوپر کیوں نہیں گیا. اس نے اس بات پہ تحقیق کی اور اس بات کو اس نے ثابت کیا کہ زمین کے اندر ایک ایسی کشش ہے جسے کشش قبل کہا جاتا ہے. یہ کشش اپنی جانب کھینچتی ہے. آپ دیکھیں اگر کوئی چیز آپ اتنی بھی طاقت سے اوپر پھینکیں وہ نیچے آتی ہی نہیں. اب جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حجر اسود کے قریب پہنچے, مکمل توجہ کے ساتھ سنیں حضور کی نبی ہے, حجر اسود خانہ کعبہ سے نکل کر آقا علیہ السلام کے لبائے مبارک کو بوسہ دیا. اب جب پتھر خانہ کعبہ سے نکلا تو زمین کی کشش ثقلے کی بنیاد پر پتھر کو نیچے جانا چاہیے تھا, لیکن پتھر نیچے نہیں گیا, ہوا ہی میں معلق رہا, لٹکتا رہا. یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی پتھر کو پکڑ کر حضور کے پاس لے کر آیا, لیکن ایسا ہوا نہیں. پتھر خود نکل کر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لبائے مبارک کو بوسہ دے رہا ہے. آخر ایسا ہوا کیوں؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کشش ثقلے کی بنیاد پر وہ پتھر زمین پر آتا. دیوار سے اگر کوئی چیز گری تو وہ زمین پر آئے گی, مگر وہ پتھر ہوا میں معلق ہو کے لبائے مبارک کے قریب آیا. کیوں قریب آیا؟ وہ حضور کی تعظیم کے لیے نکلا تھا. پتہ چلا پتھر ہو کر اگر حضور کی تعظیم کے لیے نکلے گا اللہ پتھر کو بھی گرنے نہیں دے گا. حضور کے لبائے مبارک کے صدقے میں تعظیم نبی کی بدولت اللہ پتھر کو بھی گرنے نہیں دیا. تو اگر آج امتی ہو کر ہم نبی کی تعظیم کریں, نبی کی عظمت کے گن گائیں, تو کیا زندگی میں کبھی ہم کسی مقام پر گر سکتے ہیں؟ ایک پتھر جس نے نبی کی تعظیم کے لیے اپنی جگہ چھوڑ کر حضور کے لبائے مبارک کے قریب آیا, ایسے عالم میں اللہ نے کشش ثقل کی بنیاد پر اللہ نے نظام بنایا ہے. اس نظام کی بنیاد پہ وہ پتھر زمین پہ نہیں آیا کیونکہ نبی کی تعظیم کر رہا تھا. نبی کی تعظیم کی بدولت اس پتھر کو اللہ نے گرنے نہ دیا. تو آج بھی اگر ہم امتی ہو کر ان کی تعظیم کریں تو ہم کیسے گر سکتے ہیں؟ ہمیں امتی کرنا ہوگا. دائی حلیمہ کہتی ہے کہ میں حضور کو لے کر سواری پر سوار ہوئی اور میری جو اونٹنی کی خانہ کعبہ سے نکلنے سے پہلے اس نے خانہ کعبہ کو سجدہ کیا. اب بتائیں جانور کو اتنا شور کہاں سے آیا؟ وہ
مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سواری پر سوار ہوئے تو اس کی بدولت اس جانور کو بھی یہ شعور آ گیا کہ سجدہ کہاں کرنا چاہیے کہاں نہیں کرنا چاہیے۔ اونٹنی پہ میرے آقا سوار ہیں اور اونٹنی نے خانہ کعبہ کو سجدہ کیا۔ آپ دائیں بھی میں کہتی ہوں کہ جب اونٹنی پر سوار ہونے سے پہلے عالم یہ تھا کہ اونٹنی کے اندر بھی دودھ نہیں تھا، لیکن جب میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اونٹنی پر سوار ہوئی تو اونٹنی کے تھن بھی دودھ سے بھر گئے، خوب سیرا ہو کر دودھ پیا، خوب سیرا ہو کر دودھ پیا۔ اور اس کے بعد کی باتیں کس طریقے سے آپ اپنے شہر پہنچنے والے سماج کی ہے اسے دورانا مناسب نہیں ہے، بس یہی سمجھ کر چلیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو لے کر جب دائی ہمت چلی ہے تو آپ کہتی ہیں کہ رب کی جلال و عزت کی قسم، جب میں حضور کو لے کے راستے سے گزرتی، جس مکان کے قریب سے گزرتی، اس مکان سے الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ کی صدایں آیا کرتی۔ یہاں پر ایک بات یہ بھی بتا دیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لب کو چومنے کے لیے حج اسود اپنی جگہ چھوڑ دیا، اس پتھر کو بھی یہ معلوم ہے کہ آنے والا 40 سال کے بعد نبی نہیں ہے بلکہ پیدائشی نبی ہے، یہ اس وقت بھی نبی ہے، اس لیے پتھر بھی اپنی جگہ چھوڑ کے حضور کی تعظیم کے لیے کہ نبی ہے۔ تو پتہ چلا جو یہ عقیدہ پیش کرتے ہیں کہ 40 سال کے بعد نبوت ملی تو پتھر سے درس حاصل کریں کہ پتھر کو بھی اللہ نے یہ شعور دیا ہے کہ جو یہ آیا ہے یہ عام انسان بھی اللہ کا نبی ہے۔ دائیں ماں کہتی ہے کہ میں اس داد کو لے کر چلتی رہی، پتھروں کے قریب سے گزری، پتھر سے سلام کی آواز آئی۔ جب میں اپنے گھر پہنچی تو اس وقت عالم یہ تھا کہ اس بچے کا جو نام محمد تھا صلی اللہ علیہ وسلم، آدر ڈال دیا، اس بچے کا نام محمد تھا صلی اللہ علیہ وسلم، تو میرے گھر والے اور میرے محلے والے اسے نام سے نہیں پکارا تھا بلکہ جب بھی کہتے کہتے حلیمہ مبارک بچہ کہاں ہے، حلیمہ برکت والا بچہ کہاں ہے، ذرا اسے لاؤ ہم بھی دیکھیں۔ اور حلیمہ فرماتی ہیں کہ میرے جتنے خاندان والے آقا علیہ السلام کے گھر آنے کے بعد قبیلہ بنو سعد میں حضرت حلیمہ تھی، قبیلہ حوازن میں، حلیمہ فرماتی ہیں کہ میرے جتنے بھی رشتے دار تھے جس وقت سے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گھر آئی ہوں میرے تمام رشتے داروں کے گھر سے مشک کی خوشبو آنے لگی۔ پھر میں کہتا ہوں یہ روایتیں لکھنے والی ذات جو ہے وہ ہے جسے حضور کا دیدار گوز ہوا کرتا تھا، جنہیں مدثر دہلوی کے نام سے، شیخ عبدالحق مدثر دہلوی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، بہت سارے مدثرین نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ میرے حلیمہ کہتی ہے کہ اس وقت میرے تمام رشتے داروں کے گھر سے مشک کی خوشبو آیا کرتی، مشک کی خوشبو آیا کرتی۔ اب جب اتنا ہوا تو ہوتا یہ تھا کہ جب کبھی رات ہوا کرتی تو میرے گھر کی پہلی رات تھی اور عالم یہ تھا کہ گھر میں چراغ میں دیر تک نہیں تھا، میں اس فکر میں تھی کہ کس طریقے سے رات ہوگی اور رات کے بعد جب کسی کام کے لیے چراغ کی ضرورت ہوگی تو میں کیسے روشنی پیدا کروں گی۔ لیکن جس وقت سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر آئے ہیں اس وقت سے مجھے رات میں چراغ جلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ کیوں کیوں نہیں پڑتی؟ اللہ نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین، اللہ کی جانب سے تمہارے پاس ایک نور آیا اور روشن ہوا۔ اب نور والے مصطفیٰ ہیں، جہاں نور والے مصطفیٰ ہیں وہاں اندھیرا ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ حلیمہ کہتی ہے عالم یہ ہوا کہ ایک مرتبہ میری پڑوسن میرے گھر آئی اور گھر آ کے کہتی کہ حلیمہ بہت زیادہ تیل خرچ کر دی، چونکہ اس وقت غربت کا زمانہ تھا، لوگ بڑی محنت مشقت سے مزدوری کر کے اپنے ساز و سامان کو لایا کرتے تھے۔ حلیمہ کہتی ہے میری پڑوسن نے آ کے کہا کہ حلیمہ تو بہت زیادہ تیل خرچ کرتی ہو۔ میں نے کہا کیوں؟
بولے حلیمت تم جب رات کو سوتی ہو نا تو سونے سے پہلے تم اپنے چراغ کو بجھا دیا کرو, سونے سے پہلے چراغ کو بجھا دیا کرو. اور اسلام کی بھی یہی تعلیم ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ رات میں سونے سے پہلے بتیاں بند کر دیا کرو, بتیاں بجھا دیا کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ رات میں جو موزی جانور چلا کرتے ہیں ان کے دھکے سے یا ان کے چلنے سے وہ بتی گر جائے اور آگ نہ بن جائے. بہت اسلام کی تعلیم ہے. اس پڑوسن نے کہا کہ حلیمہ کیا بات ہے, تم بہت زیادہ تیل خرچ کرتی ہو, رات میں سونے سے پہلے تم اپنے گھر کی بتیاں نہیں بجھاتی کیا؟ حلیمہ نے کہا کہ جس دل سے یہ ذات آئی ہے میرے گھر میں چراغ جلا ہی نہیں ہے, یہ نور والے مصطفیٰ کا نور میرے گھر میں چمکتا ہے کہ اس نور کی روشنی میں ہمارا گھر منور ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ حلیمہ فرماتی کہ ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا, کئی بار ہوا ایسا کہ جب کبھی کوئی عورت ہمارے گھر آتی اور آنے کے بعد کہتی حلیمہ تیرا مبارک بچہ مجھے دینا ذرا, ہم نے کہتی کیا بات ہے, وہ کہتی کہ میں کسی اندھیرے میں جا رہی ہوں, وہاں پہ روشنی کا کوئی سامان نہیں ہے, چراغ بھی نہیں ہے, تیل بھی نہیں ہے, میں برکت والے بچے کو گود میں لے کر جاؤں گی وہاں اجالا ہو جائے گا. یہ نور والے مصطفیٰ ہیں کہ جس وقت حلیمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لے کر اپنے گھر آئی اس وقت سے برکت کا ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ کتنے واقعات ہیں, بہت سارے برکت کے واقعات رونما ہوتے ہیں. حلیمہ کہتی ہے اسی طرح دن پر دن گزرتے گئے, دن پر دن گزرتے گئے اور وقت پورا ہوا, دو سال مکمل ہوئے ہیں. وعدے کے مطابق ہم مکہ پہنچے, میں نے آمنہ سے کہا یا آمنہ تیرا بچہ بڑا برکت والا ہے, میں نہیں چاہتی یہ برکت والا بچہ کی برکت سے میں محروم ہو جاؤں, اے آمنہ تم کچھ دن کے لیے مجھے دے دو. آمنہ نے کہا کہ وقت تو پورا ہو چکا ہے. رحیمہ نے کہا کہ چونکہ مکہ میں وبائی امراض جاری ہے تو لہٰذا اس بچے کو کچھ دن اور میرے پاس رہنے دو تاکہ اس کی صحت مزید بہتر ہو جائے. رحیمہ کے کہنے پر حضرت آمنہ نے وہ برکت والا بچہ بھی رحیمہ کو دیا اور کہا کہ لے جاؤ. رحیمہ بیان کرتی ہے کہ جتنی مدت تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر رہے اس وقت تک عالم یہ تھا کہ کبھی بھی آپ نے گول و غراض نہیں کیا بستر پر, کبھی بھی آپ نے پیشاب نہیں کیا. ایک مخصوص وقت ہوا کرتا تھا, جب وہ وقت ہوتا میں انہیں لے جاتی ہوں, پیشاب سے فارغ ہوتے ہیں, غذائے حاجت سے فارغ ہوتے ہیں اور واپس اپنے علاقے کے بستر پر ڈال دیا کرتا. یہ ذات میرے آقا کی ہے. آج ذرا سوچیں کہ وہ لوگ جو تقاریر میں چلا چلا کر آواز بٹھا کر یہ نعرے لگاتے ہیں حضور ہماری طرح ہے ہماری طرح ہے, ذرا ان سے جا کر پوچھیں تم اپنے بچپن میں اپنی ماں سے پوچھو جب تم بچہ تھا اور قضائے حاجت ہوا کرتی تو ماں کیسے آتی تھی, منہ پر ہاتھ رکھ کر آتی تھی کہ بچے نے گندگی کی ہے بدبو آئے گی, مگر جس ذات گرامی کو اللہ نے کونین کا سردار بنا کر بھیجا ہے اس ذات گرامی سے برابری کا دعویٰ کر رہی ہے. بچپن برابر نہیں ہو سکتا, ہم جوانی کی باتیں کر رہی ہیں, اللہ انہیں سمجھ عطا فرمائے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, آپ علیہ السلام کے چچا ہیں. آپ نے ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی محبت کا قائل تھا, آپ میں بہت مانا کرتا تھا, محبت کا قائل تھا اور لیکن آپ پر میں جو ایمان لایا ہوں تو ایمان لانے کا جو سبب ہے نا وہ کیا تھا آپ جانتے ہیں, وہ یہ تھا کہ میں بچپن میں آپ کو دیکھا تھا کہ آپ اپنے جھولے میں ہو اور اس جھولے میں رہنے کے بعد آپ چاند کی جانب دیکھ رہے تھے, انگلی اشارہ کرتے چاند بھی آپ کی انگلیوں پر حرکت کرتا. میں نے بچپن میں جب تمہاری یہ ادا دیکھی تو میں آپ
کی محبت کا ایسا قائل ہوا کہ میں آپ پر ایمان لے آؤں. حضرت عباس کہتے ہیں آپ کا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, چچا تم یہ بات کرتے ہو, میں جس وقت جھولے میں تھا اس وقت چاند جب عرش پر سجدہ کرتا اللہ کو تو اس کے سجدے کی آواز کو بھی میں سنا کرتا. کب کی بات ہو رہی ہے؟ آپ علیہ السلام کا بچپن ہی سے بات سنتے کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے سنتے. آپ علیہ السلام کا میں چچا آپ کو اس بات پہ تعجب ہو رہا ہے کہ میں چاند کے سجدے کی آواز سنا کرتا تھا. چچا آپ سنو, لوح محفوظ پر, عرش الہی پہ لوح محفوظ پہ جب قلم چلتا ہے تقدیر کا تو اس تقدیر کے قلم چلنے کی جو آواز ہے میں اس آواز کو اس وقت سنا کرتا تھا جب میں ماں کے پیٹ میں تھا. ابھی کس کی ذات ہے؟ مصطفیٰ کریم کی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب جس رسول کا بچپن میں یہ عالم ہے کہ وہ ماں کے پیٹ میں ہے اور لوح محفوظ پہ چلنے والے قلم کی آواز کو سن رہے ہیں, اس رسول کی عظمت کا اندازہ ہم آپ نہیں لگا سکتے. بلکہ حلیمہ کہتی ہے کہ ایک مطلب ایسا بھی ہوا کہ قحط پڑ گیا, اور قحط ایسا پڑا کہ ہمارے اطراف میں جو بستیاں تھیں اس میں خشک سالی کم تھی, ہمارے گھر میں کوئی اثر نہیں تھا قحط کا, کیونکہ ہر بلا ہر مصیبت ہمارے گھر سے رک چکی تھی, دور ہو چکی تھی, کیونکہ داخلے بلا ہمارے گھر میں موجود تھے. آپ کہتی ہیں کہ اس وقت عالم یہ ہوا کہ اطراف کی عورتیں ہمارے گھر آئی, اور گھر آنے کے بعد کہتی ہیں کہ حلیمہ ذرا برکت والے بچے کو لے کر ہمارے گاؤں چلو, ہمارے گھر چلو اور برکت کی دعا کرو, بارش کی دعا کرو. حلیمہ کہتی ہے میں اس ذات گرامی کو گود میں لے کر باہر آئی, ہاتھ میں اٹھا کر دعا کی, اللہ اس کے سجدے میں بارش برسا, قحط ساری تھی رب نے بارش عطا فرمائی, ایسی بارش ہوئی کہ اس وقت قحط دور ہوا, ندیاں سیراب ہو گئیں, جانور سیراب ہو گئے, ہر کسی کی پیاس بجھی. اب آقا علیہ السلام کی عمر بڑھ رہی ہے, 2 سال 3 سال بہت ساری باتیں. آپ علیہ السلام جب 5 سال کی عمر تو اس وقت عالم یہ تھا کہ 5 سال کی عمر کے بعد آقا علیہ السلام نے ایک مرتبہ دیکھا کہ آقا علیہ السلام کے رضائی بھائی عبداللہ اور رضائی بہن شیما یہ روز صبح اٹھ کر کہیں جایا کرتے تھے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں سے پوچھا, امی جان میرا بھائی اور میری بہن روزانہ صبح اٹھ کے کہاں جاتے ہیں, صبح اٹھ کر کہاں جاتے ہیں؟ تو ماں نے کہا کہ بیٹا وہ بکریاں چرانے کے لیے جنگل جایا کرتے ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ امی جان میں تو ان کے ساتھ جایا کروں گا. تو چونکہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آقا علیہ السلام سے بہت محبت کیا کرتی, اپنے سگے بچوں سے زیادہ محبت حلیمہ آقا علیہ السلام سے کیا کرتی تھی. آقا علیہ السلام نے جب کہا کہ امی جان میں خود جنگل میں جاؤں گا بکریاں چلانے کے لیے, بکریوں کو ساتھ لے کے جیسے میری بہن جایا کرتی ہے, بھائی جایا کرتا ہے, تو حضرت حلیمہ نے کہا کہ بیٹا جنگل میں بھیڑیے ہوتے ہیں, خونخوار درندے ہوتے ہیں, وہ تمہیں تکلیف پہنچائیں گے, میں اپنے بچوں کو تکلیف میں دیکھ سکتی ہوں مگر تم پر ایک خراش بھی آئے یہ مجھے گوارا نہیں ہے. آپ نے کہا کہ مجھے جانے کی اجازت دی, حضرت حلیمہ دائی رضی اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی, اور آقا علیہ السلام اپنی بہن شیما اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائے بھائی عبداللہ کے ساتھ حضرت حلیمہ کی بکریوں کے محافظ بن کر چلنے لگے. اب ذرا اس منظر کو اپنی نگاہوں کے سامنے لائیں, وہ بکریاں اتنی خوش نصیب ہیں کہ آگے آگے بکریاں چل رہی ہیں, پیچھے پیچھے کونین کی آقا چل رہی ہیں. 5 سال کی عمر ہے آقا علیہ السلام کی, ہاتھ میں لکڑی لے کر آقا چل رہے ہیں, اور چلنے سے پہلے آقا علیہ السلام جب گھر سے نکلنے لگے تو دائی حلیمہ نے آقا علیہ السلام کے گلے میں گھونگا باندھا. گھونگا ایک قسم کا
उस जमाने में ये हुआ करता था कि भंगा ऐसी चीज है किसी बच्चे के गले में अगर डाल दिया जाए तो उसकी नजरे पर का असर नहीं होगा। उस वक्त की बातें थी, ऐसे दाई हलीमा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में भंगा डाल दिया। मेरे आका ने पूछा अम्मी ये क्या है? आपने फरमाया कि बेटा इससे मुझे किसी की नज़र नहीं लगी। हलीमा को क्या पता था कि जिस जात गिरामी पर खल्ला के दुआलम की निगाहें हैं भला उसको किसी की नज़र कैसे लगेगी। लेकिन मोहब्बत थी ना, सगे बेटों से बढ़कर मोहब्बत करती थी। तो आपने उनकी गले में भंगा डाला और कहा कि जाओ। शीमा जब वापस हुई बकरियाँ चला कर तो कहती कि अम्मी अम्मी आज मैंने बड़ी अजीब बात देखी। दाई हलीमा ने कहा बेटी क्या हुआ? बोले अम्मी जब मेरा भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले तो जिस रास्ते से ये जाया करते उस रास्ते से दुरूद सलाम की आवाज़ें आती हैं। और इतना ही नहीं बल्कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शीमा को नहीं पता कि नबी है लेकिन मैं बार बार मोहम्मद मुनासिब नहीं है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस रास्ते से गुजरा करते तो जहाँ आका अलैहि सलाम का कदम उठता वहाँ पर हरियाली हो जाती। आप देखें जब कोई बकरियाँ चराता है तो आनंद ये है कि हाथ में लकड़ी लेके कभी बकरियों को इधर से जमा करता है कभी इधर से जमा करता है, क्योंकि बकरियाँ जहाँ हरियाली देखती हैं वहाँ जाया करती हैं। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो बकरियाँ चल रही थी, आका अलैहि सलाम बकरियों के मुहाफिज थे, बकरियाँ नहीं चला रहे थे। आज बहुत सारे अफराद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को कम करने के लिए बकरियाँ चलाया करते थे। माता ने यह कहा करते ये जुमला किसी हद तक नाजिम नहीं है बल्कि बकरियों के मुहाफिज बनकर आकर इस्लाम चल रहे थे। शीमा ने कहा कि अम्मी जान मैंने देखा कदमों के नीचे से हरियाली उग रही थी लेकिन कोई बकरी न दाएं भागी न बाएं भागी, जिस तरफ ये इशारा करते बकरियाँ वहीं जाया करती और जब रुका करते थे तो बकरियाँ कभी उनके कदमों में दौड़ती कभी उनकी पेशानी के पास आकर भूसा देने की कोशिश करती। ये जाति गिरामी मेरे आका की है, क्यों ना हो? आकर इस सलात और सलाम का जो हुस्न जमाल है तो ऐसा हुस्न जमाल है कि इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि हुस्न यूसुफ के कदी मिस्र में अंगुष्ट जना सर कटाते हैं तेरे नाम पे मरदा गया। हुजूर कबू हुसन जमाल है। शीमा ने कहा कि अम्मी जान ऐसा ऐसा हुआ है। तो हजरत हलीमा ने कहा कि ये तो बरकत वाला बच्चा है ना, उसकी बरकतें हैं। एक दिन ऐसा भी हुआ कि शीमा सख्त धूप थी, चलचलाती धूप थी। शीमा 5 साल के आकर सलाम को अपनी गोद में उठाए हुआ और गोद में उठाकर तपती हुई धूप में वहाँ दे रही। दाई हलीमा ने देख के चिल्लाया ओ बेटी शीमा ये क्या कर रहे हो? चलचलाती धूप है, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ हो गया तो क्या? तो शीमा ने कहा अम्मी जान ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि जब जब धूप होती है मैं मेरे भाई को लेकर निकलती हूँ, बादल उन पर साया करता है, बादल उन पर साया करता है। अंदाजा फरमाए कि जिस जात गिरामी को अल्लाह ने इस कदर इनामात से नवाजा, सरता पर रहमत बनाकर भेजा, उस जात गिरामी की विलादत की लाज हमारे अल्लाह के दरमियान मौजूद है। आज हम सिर्फ नारा लगाना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में झूम जाना यही कुछ हमें सुनिए समझना है। क्या कभी हमने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों को याद किया? बचपन तो बचपन है, जिस वक्त बच्चों को शऊर तक नहीं होता मेरे आका उस वक्त भी आने के बाद हमें याद कर रहे थे, हमें याद कर रहे थे। लेकिन हमने उनकी याद पे पाबंदी लगाने की कोशिश की। आज बहुत सारे अफराद उनकी यादों पे पाबंदी लगाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमारी जिम्मेदारी है कि उनकी तमाम बातों को यकसर नज़रअंदाज करके हुजूर की याद करें, उनकी मोहब्बत का दम भरें, उनका गुण गाएं। सिर्फ और सिर्फ उस वक्त मुमकिन होगा जब हमारे दिल में हुजूर की मोहब्बत होगी, हमारे दिल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से सरशार होंगे, उसी वक्त होगा। और ये कब होगा? जब हम हुजूर की तालीमात पर अमल करेंगे,
حضور علیہ السلام کی سیرت کو جاننے کی کوشش کریں گے. آپ علیہ السلام نے کس طریقے سے لوگوں سے ملنے کا طریقہ ہمیں عطا کیا, زندگی کے ایک ایک گوشے میں آپ علیہ السلام کی سیرت ہمارے لیے رہنمائی کرتی نظر آتی ہے. پیارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے پیغام محفل کا مطلب بدلنے کے لیے ہم پھر آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک پیارا کلام مل کر کرنے کی کوشش کرتی ہیں. باقی آبادی ان شاء اللہ عز و جل ہم اس کلام کے بعد امید ہے